السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبيهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت عصیب سعد الوم الخندق فضرب علیہ رسول اللّہ صلی اللّہ علیہ وسلم في المسجد ليعوده من قریب متفق علیہ بلغ المرام من ادلۃ الاحکام کی حدیث نمبر دو سو دو ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں اصیب سعدن یوم الخندق اصیب اصاب یصیب کا مانا ہوتا ہے لگنا اور اصیب یہ مجہول کا سیگا ہے اصیب سعد معنی مانا ہوگا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو گئے صیبہ زخمی ہو گئے زخم لگ گیا اصیب سعد سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی ہو گئے یوم الخندقی یوم الخندقی خندق خندق مانے خندق یوم الخندقی خندق کے روز یہ خندق کیا ہے جنگ احزاب غزوہ خندق یعنی وہ لڑائی جو گڑھا کھود کر کے لڑی گئی تھی اس کو جنگ خندق کہتے ہیں سن پانچ ہجری میں اسی کا دوسرا نام ہے جنگ احزاب اسی کو جنگ خندق کہتے ہیں خانون دال خوف یہی حدیث میں استعمال ہوا ہے یوم الخندقی خندق کے دن مراد غزوہ خندق جنگ خندق اسی کا دوسرا نام ہے جنگ احزاب صورت الاحزاب ایک مکمل سورت اس ضمن میں نازل ہوئی ہے اسی سعد یوم جنگ خندق کے روز حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نو زخمی ہو گئے فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خی فی المسجد ضرب نصب کرنا لگانا ضربہ کے کئی معنی ہوتے ایک معنی, ہوتے ایک معنی ہوتا مارنا ایک ہوتا ہے مثال بیار کرنا ایک ہوتا ہے زمین پر چلنا ایک معنی ہوتا ہے نصب کرنا ضرب خیمہ مانا ہوگا خیمہ لگانا خیمہ نصب کرنا فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیم فی المزید خیمہ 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 معروف ہے جانتے ہیں مطلب ایک چھوٹا سا ٹینٹ کہہ لیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی خیمہ ان کے لیے مسجد میں لگایا فَضَرَبَ عَلَيْهِ رَسُولُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمتاً فِي المسجد مسجد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوا دیا فَضَرَبَ عَلَيْهِ علیہ لگا دیا رسول اللّہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خیمتن خیمہ فی المسجدی مسجد میں مسجد میں ان کے لیے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے خیمہ لگوا دیا چھوٹا ٹینٹ لگا دیا مقصد کیا تھا لی من قریب لیڑہ من قریب تاکہ قریب سے ان کی عیادت کر سکیں عاد عیادت کرنا تاکہ ان کی عیادت کریں عیادت کا کیا مطلب ہے مریض کے پاس جانا بیٹھنا اس کے پاس اور اس سے گفتگو کرنا بات چیت کرنا یہ سب عیادت کہلاتا ہے لیعودہو من قریب تاکہ ان کی عیادت کرے لیعودہ تاکہ عیادت کرے ہو ان کی من قریب قریب من قریب نزدیک لیودہ من قریب تاکہ قریب سے ان کی عیادت کرے متفقون علی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے متفق علیہ روایت ہے یعنی امام بخاری نے بھی نقل کیا ہے امام مسلم نے بھی اپنی صحیح میں بیان کیا ہے حدیث کا ترجمہ پھر دیکھیے وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت حضرت عائشة صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے اصیب سعد یوم الخندق جنگ خندق کے دن حضرت سعد زخمی ہو گئے اصیب سعد سعد رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہو گئے یوم الخندق جنگ خندق کے دن فضرب علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمتا فی المسجد تو اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان, ان کے لئے مسجد میں خیمہ لگوایا من قریب تاکہ قریب سے ان کی عیادت کریں باپ چل رہا ہے مسجد کا بیان باپ چل رہا ہے مسجد کا بیان اس حدیث کو یہاں لانے کا مقصد یہ ہے کہ مسجد کے اندر ضرورت پڑنے پر خیمہ لگایا جا سکتا ہے مریض کے علاج کے لیے مریض کی تیمہ داری کے لیے مسجد کے اندر بیڈ وغیرہ خیمہ وغیرہ لگایا جا سکتا ہے اس میں کوئی حرج نہیں ہے ضرورت کے تحت دو شرط ہے کہ یہ کسی خاص شخص کے لیے لگایا جائے بڑے آدمی کے لیے لگایا جائے ذمہ دار کے لیے لگایا جائے جن کی اسلام میں بڑی قربانی ہو ان کے لیے لگایا جائے اور دوسری شرط یہ ہے کہ خیمہ لگانے سے کسی کو تکلیف نہ ہو نماز پڑھنے والوں کے لیے کوئی دقت نہ ہو تو مسجد میں خیمہ لگایا جا سکتا ہے اس کی گنجائش جیسے کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ یہ اپنے قبیلے کے سردار تھے اور اسلام کی راہ میں ان کی بڑی قربانیاں تھیں تو ان کی عیادت کے واسطے مسجد میں خیمہ لگایا گیا تاکہ قریب اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کر سکیں تیمہ داری کر سکیں تو مسجد میں ضرورت پڑنے پر خیمہ وغیرہ لگایا جا سکتا ہے یا مریض وغیرہ کو رکھا جا سکتا ہے سلائے جا سکتا ہے اس میں کوئی قباہت نہیں ہے یہ سعد رضی اللہ تعالیٰ کون ہے تھوڑا ان کے بارے میں جان لیتے ہیں سعد بن معاز سعد بن معاز رضی اللہ تعالیٰ نو یہ انصار میں سے ہیں قبیلہ اوس سے ان کا تعلق ہے اور قبیلہ اوس کے یہ سردار تھے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نہو قبل اوس کے سردار تھے کبار صحابہ میں آپ کا شمار ہوتا ہے کبار صحابہ یعنی بڑے بڑے جو صحابہ ہیں ان صحابہ اکرام میں آپ کا شمار ہوتا ہے بیعت اقبۂ اولا و ثانیہ میں انہوں نے شرکت کی اور اسلام مدینہ کے اندر قبول کیا تھا جب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ ہو, مدینہ کے مدینہ کی طرف روانہ ہوئے اور اسلام کے پہلے دائی قرار پائے تو بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے مدینہ میں اسلام کی دعوت اور توحید کی دعوت عام کی تو شروع شروع میں ہے کہ سعد بن معاد رضی اللہ تعالیٰ اسلام لانے والوں میں سے تھے تو یہ سابقین اول میں سے بھی ہیں یعنی اسلام لانے میں جلدی کرنے والے مدینہ کے اندر اسلام قبول کرنے والوں میں یہ پہل کرنے والے تھے اور کبارے صحابہ میں سے تھے ان کے اسلام قبول کرنے کی وجہ سے بنو عبد ایک قبیلہ ہے ان لوگوں نے اسلام قبول کر لیا تو اپنی قوم میں سردار اور شریف انسان تھے قوم نے ان کی پیروی کرنے میں فخر محسوس کر دی تو بنو عبد کے لوگوں نے ان کی وجہ سے اسلام قبول کر لیتے اسلام مسلمانوں کی تعداد مدینہ میں زیادہ ہو گئی سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ نبی قریب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تمام غزوات میں شریک رہے جنگ بدر میں جنگ احد میں جنگ خندق میں اور جنگ خندق میں جب یہ شریک تھے تو ان کو دشمن کی طرف سے ایک تیر لگی اور یہی ان کی وفات کا سبب بن گئی جنگ خندق میں یہ شریک تھے اور اسی لڑائی میں آپ کو ایک تیر لگا اور خون جاری ہو گیا ان کے بازو کی رگ میں تیر لگی تھی اور خون بہتی جا رہا تھا اس وقت انہوں نے اللہ رب العالمین سے یہ دعا کی کہ اے اللہ تو مجھے وفات اس وقت تک نہ دے جب تک کہ بنو قریدہ کا معاملہ مکمل نہ ہو جائے میں ان کے انجام کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لوں تو اللہ رب العالمین نے ان کی دعا کو قبول کیا جب بنو قریدہ کا معاملہ مکمل ہو گیا اور معاملہ حل ہو گیا اور انہوں نے اپنی آنکھوں سے ان کا انجام دیکھ لیا اس کے بعد حضرت صادب ابن معاذ رضی اللہ عنہ کی مسجد نبوی میں وفات ہو گئی مدینہ میں آپ کی وفات ہو گئی جب ان کی وفات ہوئی تو اللہ رب العالمین کا عرش ہل گیا یہ ان کا مقام ہے اور ستر ہزار فرشتے جنازے میں شرکت کیے تھے ان کے جنازے کو اٹھائے ہوئے تھے جس کی وجہ سے جنازہ ہلکا ہو گیا تھا آپ غور کیجئے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف صرف چھتیس یا, چھتیس یا سیتیس برس کے تھے چھتیس یا سیتیس برس کے تھے چھ سال اسلام کی حالت میں انہوں نے زندگی گزاری ہے چھ سال کچھ مہینے مگر ان کا مقام دیکھیے ان کا درجہ دیکھیے کیا ان کی قربانی ہے کیا ان کا ایمان ہے کیا ان کا اخلاص ہے ان کے ایمان کی مضبوطی کا کیا کہنا اور اخلاص اور دین کے لیے قربانی دینے کا جذبہ کیا ہے کہ ان کی وفات ہو رہی ہے اور اللہ رب العالمین کا عرش ہل جا رہا ہے اللہ اکبر سن پانچ ہجری میں جنگ خندق کے بعد بنو قریضہ کی لڑائی جب مکمل انجام تک پہنچی اور بنو قریضہ کا معاملہ حل ہوا اور ان کے جو, جو جوان تھے ان کو قتل کیا گیا جو بچے اور عورتیں تھیں ان کو غلام اور لوڈی بنایا گیا جب یہ معاملہ حل ہو گیا تب سعید بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تو اس بیچ جب سے ان کو زخم لگا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو مسجد نبوی کے اندر ٹھہرایا تھا ان کی عظمت کی وجہ سے ان کی قربانیوں کی وجہ سے ان کے مقام اور ان کی شان کی وجہ سے کہ یہ سردار تھے اور اسلام کی راہ میں زبردست قسم کی قربانی دینے والے تھے اس لیے ان کو مسجد میں ٹھہرایا گیا تھا تاکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کر سکیں اس سے مریض کی عیادت کی اہمیت کا ثبوت ملتا ہے حدیث جو پڑھی گئی ہے حضرت اسعد رضی اللہ تعالیٰ نوز زخمی ہو گئے اور ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگایا گیا تاکہ اللہ کے رسول ان کی عیادت کر سکیں اس حدیث سے جو باتیں معلوم ہوئی نمبر ایک بوقت ضرورت علم و شرف علم و فضل اور اہل شرف کے لیے مسجد میں خیمہ لگایا جا سکتا ہے فوقتِ ضرورت علم و فضل اور اہل شرف کے لیے مسجد میں خیمہ لگایا جا سکتا ہے بشرطے کی نمازیوں کو نمازیوں کو تکلیف نہ پہنچے نمازیوں کو تکلیف نہ پہنچے کیونکہ مسجد کا اصل مقصد اللہ کی بندگی عبادت نماز وغیرہ ہے اگر سب لوگ یہاں خیمہ لگا دیں گے تو لوگ نماز کہاں پڑھیں گے تو اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ خیمہ لگا سکتے ہیں لیکن یہ ضروری ہے کہ اس خیمے کی وجہ سے نمازیوں کو دقت اور دشواری اور تکلیف نہ ہو دوسری بات یہ معلوم ہے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کا علم کیا ہے یہ سعد کون ہے یہ سعد اللہ کے رسول نے ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوایا ہے اس سے احتجاج سعد رضی اللہ تعالیٰ کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے تیسری بات یہ معلوم ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عالی اخلاق کا ثبوت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں رسول ہیں آپ کا مقام بہت اونچا ہے آپ اس دنیا میں تھے لیکن اللہ نے آپ کو کہاں پہنچایا ہے آپ کو میراج تک پہنچایا ہے وہاں آپ نے جنت اور جہنم کا نظارہ کیا ہے اسرا اور معراج کی خصوصیات آپ کو حاصل ہے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا توادو دیکھیے آپ کا اخلاق دیکھیے کہ آپ مریض کی عادت کے لیے جاتے مریض کے پاس بیٹھتے سعد رضی اللہ تعالیٰ کے لئے خیمہ لگواتے یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلیٰ ترین اخلاق ہے چوتھی بات یہ معلوم ہے کہ مریض کی عیادت کرنا چاہیے مریض کے پاس جانا چاہیے مریض کی عیادت کرنا چاہیے اور مریض کے پاس مریض کے قریب عادت کی جاتی ہے جو آدمی چلتا پھرتا بیمار ہے اس کی عیادت نہیں کی جاتی ہے تو چل رہا ہے پھر رہا ہے جو آدمی واقعی معنوں میں بیمار ہے اور بستر پکڑ لیا ہے بستر پر ہے گھر میں ہے چلتا پھرتا نہیں ہے تو اس کے گھر جانا چاہیے اور مریض کے پاس بیٹھ کر کے اچھی گفتگو کرنا چاہیے اور اس کے حق میں شفا یابی کی دعا کرنا چاہیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سات بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کی عیادت کے لیے مسجد میں خیمہ لگایا تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مریض کی عیادت کرنا چاہیے اور یہ مسلمان کا بنیادی حق ہے مسلمانوں کے آپس میں کچھ حقوق ہیں ان میں سے ایک حق مریض کی عیادت کرنا ہے پانچویں بات یہ معلوم ہوئی کہ مسجد میں سو سکتے ہیں مسجد میں سو سکتے ہیں مسجد اللہ کا گھر ہے مسجد میں سو بھی سو بھی سکتے ہیں آرام بھی کر سکتے ہیں چھٹی بات یہ معلوم ہے کہ مجاہدین کی تعظیم و تقریم کرنا چاہیے سات بیر معاذ رضی اللہ عنہ کو خیمہ کیوں لگایا یہ اللہ کے راستے میں تھے جہاد کر رہے تھے مجاہد تھے اور ان کو جہاد میں خیم جہاد میں زخم لگا تھا جنگ خندق میں ان کو زخم لگا تھا ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوایا تو مجاہدیوں کا خیال رکھنا چاہیے جو دین کے لیے قربانی دینے والے ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے ساتویں اور آخری باتیں معلوم ہے کہ مسجد میں بیمار یا زخمی کی تیمہ داری کرنا اور اس کے علاج کا بندوبست کرنا جائز ہے مسجد میں بیمار یا زخم زخمی جو ہیں ان کو رکھا جا سکتا ہے تیمہ داری کے واسطے اور ان کے علاج وغیرہ کا انتظام مسجد سے کیا جا سکتا ہے اس میں کوئی قباہت اور کوئی حرج نہیں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کر اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو ليكم الكتاب في خدافان يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما <applause> كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته